अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सईद बलोच एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। नाजरीन, काजी फायज ईसा की रिटायरमेंट के बाद सुप्रीम कोर्ट में हर गुजरते दिन अच्छी खबरें सुनने को मिल रही हैं और इस वक्त ऐसे लगता है कि वफाकी हुकूमत को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से इंस्टीट्यूशनल रिस्पांस मिलने का बाकायदा आगाज हो चुका है। जो एलामिया सुप्रीम कोर्ट की जानिब से जारी किया गया, उस एलामिया की लाइन 4, लाइन 11 और लाइन 19 वफाकी हुकूमत को ज़रूर पढ़नी चाहिए। इन लाइनों में वफाकी हुकूमत के लिए एक बहुत बड़ा इशारा, आने वाले तूफ़ान के हवाले से एक बहुत बड़ा इशारा मौजूद है। इसके अलावा इस तूफ़ान से अब ना सिर्फ वफाकी हुकूमत का सर घूमेगा, बल्कि अब इनके पाँव भी लड़खड़ाएंगे और ना सिर्फ इनके पैरों के नीचे से ज़मीन निकलेगी, बल्कि अब सर पर आसमान भी घूमता हुआ नजर आएगा। इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने बज़ाहिर ऐसे लगता है कि साबिक चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा की बाकियात की सफाई मुहिम भी शुरू कर दी है। कमरा आज जो सुप्रीम कोर्ट का इजलास था, फुल कोर्ट इजलास, इसके अंदर क्या हुआ, पसे पर्दा क्या मामलात हैं, अंदर की कहानी क्या है, दो एडहॉक जजेस को इस इजलास में शरीक क्यों नहीं किया गया, और सबसे बढ़कर इजलास से जो अमला मौजूद था उसको बाहर निकाल कर क्या गुफ्तगू की गई, इस सारे मामले के ऊपर आपके साथ तफसीलात शेयर करेंगे। तो आगाज करते हैं कि वफाकी जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की फुल कोर्ट के हवाले से एक सफ़े पर मुश्तमिल वो एलामिया तो यकीनन आप सब ने पढ़ा होगा, लेकिन वो सिर्फ एलामिया नहीं है, उसके अंदर बहुत सारी अलामती चीज़ें हैं। आपको पता है कि सिंबलिज्म एक बड़ी वसी फील्ड है और अमूमी तौर पर इंटरटेनमेंट के अंदर, यानी फिल्मों के अंदर, ड्रामों के अंदर, या इससे जो मुतलका दीगर शोबाजात हैं, उसके अंदर जो अलामत होती है ना, अलामती जो पैगामात होते हैं, वो बहुत ज़्यादा अहमियत के हामिल होते हैं। और सुप्रीम कोर्ट की ये जो प्रेस रिलीज़ है, अगर आप इसको भी बड़े गौर से पढ़ें तो इसके अंदर भी बहुत सारे अलामती पैगामात मौजूद हैं। इस प्रेस रिलीज़ में टोटल 26 सतरें हैं, 26 लाइनें हैं, और इसकी लाइन नंबर 4, लाइन नंबर 11 और लाइन नंबर 19 पर एक जज का नाम है, जिसका जो सुप्रीम कोर्ट के सीनियर 3 जज हैं, और उनका नाम है जस्टिस मंसूर अली शाह, जो इस वक्त वफाकी हुकूमत के लिए, मुस्लिम लीग नून के लिए और इस्टेब्लिशमेंट के लिए एक भयानक ख्वाब बन चुके हैं। और बज़ाहिर ऐसे लगता है कि वो इस्टेब्लिशमेंट या वो वफाकी हुकूमत जो जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर को दबाव में लाकर उनसे इस्तीफे लेने के ख्वाब देख रही थी, अब उसी वफाकी हुकूमत और जो उनके चाहने वाले हैं, उनकी अपनी 2 विकटें बज़ाहिर गिरती हुई नजर आ रही हैं। इस हवाले से भी तफसीलात इसी वीडियो में आपके साथ शेयर करेंगे। तो जस्टिस मंसूर अली शाह साहब, जिनके बारे में कहा जा रहा था कि वो बिल्कुल साइड लाइन कर दिए जाएंगे, उनको इस्तीफा देने पर मजबूर कर दिया जाएगा, इस्टेब्लिशमेंट उनसे नाराज है, चीफ जस्टिस पाकिस्तान बनने का जो उनका रास्ता था वो रोक दिया गया। लेकिन अब सुप्रीम कोर्ट से ऐसे इशारे मिल रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट में मंसूर अली शाह डॉक्ट्राइन ही चलेगी, और इस हवाले से मौजूदा चीफ जस्टिस पाकिस्तान याहिया अफरीदी भी मुकम्मल तौर पर अपने साथी जज और देरीना दोस्त मंसूर अली शाह के साथ खड़े हुए नजर आते हैं। और वो जजेस जो काजी फायज ईसा की अलविदाई रेफरेंस में शरीक नहीं हुए, जो याहिया अफरीदी साहब के तकरीब हल्फ बर्दारी में मौजूद थे, वो तमाम जजेस भी अपने चीफ जस्टिस और जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस मुनीब अख्तर के साथ खड़े हुए हैं। और ये जो जैसे मैंने कहा कि जस्टिस मंसूर अली शाह की जो डॉक्ट्राइन है, वही सुप्रीम कोर्ट में हमें आगे चलती हुई नजर आएगी। जस्टिस मंसूर अली शाह ने साबिक चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा के खिलाफ मुकम्मल चार्जशीट की थी। उन्होंने 24 अक्टूबर का जो खत लिखा था, उस खत में उन्होंने अपने साबिक चीफ जस्टिस, बल्कि उस वक्त के जो चीफ जस्टिस थे जो काजी फायज ईसा, उनको चार्जशीट किया था और उनके लिए इंतहाई नामुनासिब अल्फाज इस्तेमाल किए थे, जिससे जस्टिस मंसूर अली शाह के उस गुस्से को जो है ना, उसको उसकी पैमाइश करना ज़रा आसान हो जाता है कि जस्टिस मंसूर अली शाह उस वक्त कितने गुस्से में थे। और बज़ाहिर ऐसे लगता है कि सुप्रीम कोर्ट से सिर्फ 2 इस्तीफे नहीं, बल्कि मुमकिन तौर पे 4 इस्तीफे भी सामने आ सकते हैं। और जिन 2 जजेज ने सुप्रीम कोर्ट की मखसूस नशिस्तों से मुतल्लिक अक्सरियती फैसले को उस अक्सरियती फैसले पर अमल दरामद करने से रियासती इदारों को रोका, उनको उकसाया कि सुप्रीम कोर्ट के अक्सरियती फैसले पर अमल दरामद ना किया जाए, मुमकिन तौर पर उनके खिलाफ भी कार्रवाई हो सकती है। यानी काजी फायज ईसा की बाकियात की सफाई मुहिम भी
ممکنہ طور پہ آنے والے دنوں میں سپریم کورٹ آف پاکستان میں دیکھنے کو مل سکتی ہے۔ مثال کے طور پہ جسٹس منصور علی شاہ نے اپنے 24 اکتوبر کے خط میں جس طرح کی زبان استعمال کی اور جیسے اس بات پر شدید غصے کا اظہار کیا کہ موجودہ یعنی کہ اس وقت کے جو موجودہ چیف جسٹس تھے قاضی فائز عیسیٰ، وہ کیسے یہ کہہ سکتے ہیں کہ سپریم کورٹ کے فیصلوں پر عمل درآمد نہیں ہونا چاہیے۔ اس حوالے سے انہوں نے چھوٹا، کم ظرف یا کمتر یا جو گھٹیا کا جو اصطلاح ہوتی ہے وہ اپنے اس خط میں استعمال کیا۔ اس کے علاوہ قاضی فائز عیسیٰ کو عدالتی غدار کہا، ان کے لیے جو ہے وہ شرمناک اور توہین آمیز کرنے والا جیسے مختلف اصطلاحات، مختلف الفاظ کا انہوں نے اپنے خط میں جو ہے وہ اس کا اظہار کیا ہے۔ تو یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے۔ اور اسی طرح کی جو آبزرویشن تھی وہ جسٹس امین الدین اور جسٹس نعیم افغان کی جانب سے بھی اپنے مخصوص نشستوں کے 3 اگست کے اختلافی نوٹ میں کی تھی، اور ان دونوں جج صاحبان نے بھی الیکشن کمیشن، وفاقی حکومت، پارلیمنٹ اور تمام ریاستی اداروں کو اس بات پر اکسایا تھا کہ سپریم کورٹ کے اکثریتی فیصلے پر عمل درآمد نہ کیا جائے۔ تو اگر جسٹس منصور علی شاہ کا خط قاضی فائز عیسیٰ کے جو اقدام ہے اس کے تناظر میں دیکھا جائے تو پھر وہی خط جسٹس امین الدین اور جسٹس نعیم افغان کے لیے بھی استعمال کرنا چاہیے، اور پھر ان کو بھی اسی پیمانے، اسی ترازو میں ان کو بھی تولا جانا چاہیے۔ تو اس لیے جسٹس منصور علی شاہ کا 24 اکتوبر کا خط صرف قاضی فائز عیسیٰ کے لیے نہیں، جسٹس امین الدین اور جسٹس نعیم افغان کے لیے بھی ہے، اور یہاں سے ہمیں یہ اشارہ ملتا ہے کہ اگر سپریم کورٹ میں جسٹس منصور علی شاہ کی پالیسی اور ڈاکٹرائن چلے گی، جیسا کہ اس وقت ہمیں نظر آ رہا ہے کہ مقدمات نمٹانے ہیں، تو جسٹس منصور علی شاہ اتنے اہم ہو چکے ہیں کہ وہ سعودی عرب میں موجود تھے، وہاں پر اپنی فیملی کے ساتھ عمرے کی ادائیگی کے لیے، اور اس کے باوجود اس اہم اجلاس میں ان کی شرکت کو یقینی بنایا گیا، ان کو ویڈیو لنک پر جو ہے وہ سعودی عرب سے لائن پر لیا گیا، اور پھر اس کے بعد یہ فل کورٹ اجلاس ہوا جس کے اندر بہت اہم ڈسکشن ہوئی۔ اس لیے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں ممکنہ طور پہ جسٹس امین الدین، جسٹس نعیم افغان کے خلاف بھی ممکنہ طور پہ جوڈیشل کونسل کی کارروائی ہو سکتی ہے، کیونکہ جوڈیشل کونسل کا اہم اجلاس 8 نومبر کو سپریم کورٹ کے جو چیف جسٹس ہیں اور چیئرمین جوڈیشل کونسل ہیں جسٹس یحییٰ آفریدی نے طلب کیا ہے، اور اس میں بھی ججز کے خلاف ہونے والی جو شکایات ہیں ان پر ممکنہ طور پہ اہم فیصلے لیے جا سکتے ہیں، اور دونوں جج صاحبان یعنی جسٹس امین الدین اور جسٹس نعیم افغان کے خلاف بھی سپریم کورٹ کے فیصلوں پر عمل درآمد نہ کرنے کے حوالے سے ججز کوڈ آف کنڈکٹ کی خلاف ورزی کے الزامات لگاتے ہوئے سنگین جو الزامات پر مبنی درخواستیں ہیں وہ پہلے ہی دائر کی جا چکی ہیں۔ تو یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے کہ 2 ججز کے خلاف درخواستیں آنا اور پھر 8 نومبر کو جو جوڈیشل کونسل کا اجلاس ہے اس کو طلب کرنا اور اس کے اندر یہ ساری چیزیں ڈسکس کرنا۔ یہ ہمیں آنے والے حالات کی ایک طرح سے جھلک مل رہی ہے کہ سپریم کورٹ میں اس وقت جو انسٹیٹیوشنل رسپانس ہے، ادارہ جاتی رد عمل ہے، جس کے بارے میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 جج صاحبان کے خط کے بعد سے امید ظاہر کی جا رہی تھی کہ یہ انسٹیٹیوشنل رسپانس آئے گا، سپریم کورٹ اس پر رد عمل دے گی، بلکہ پوری عدلیہ رد عمل دے گی، لیکن قاضی فائز عیسیٰ نے اسٹیبلشمنٹ اور حکومت کی سہولت کاری کی، اپنے برادر ججز کی پیٹھ میں چھرا گھونپا، ان کو دھوکہ دیا، ان کے ساتھ غداری کی، اور اس کی وجہ سے عدلیہ مزید مشکلات کا شکار ہوئی، اور اس حد تک شکار ہوئی کہ سپریم کورٹ کے سینئر ترین جج جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس منیب اختر کا راستہ روکتے ہوئے ان کو چیف جسٹس پاکستان بننے کی دوڑ سے باہر کر دیا گیا۔ یہ سارے جو اس کو سیاہ کرتوت ہے یہ قاضی فائز عیسیٰ کے کیے ہوئے ہیں، اور عنقریب میرے خیال میں جو آئین شکنیاں قاضی فائز عیسیٰ نے کی ہیں اور جو اپنے حلف کی خلاف ورزی قاضی فائز عیسیٰ نے کی ہے اس پر کم از کم ان کے خلاف بھی آرٹیکل 6 کا مقدمہ تو بنتا ہے۔ دیکھنا یہ ہے کہ جب پی ٹی آئی کی حکومت آئے گی تو کیا قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف بھی آرٹیکل 6 کا مقدمہ بنایا جاتا ہے یا نہیں، اس حوالے سے ابھی دیکھنا پڑے گا۔ اس کے علاوہ اب یہ جو جسٹس منصور علی شاہ کی سپریم کورٹ کے اندر اثر و رسوخ ہے، جو ان کی پریزنس ہے، اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ یہ صرف ایک پالیسی نہیں ہے جس پر جسٹس منصور علی شاہ کے کہنے پر عمل درآمد ہو رہا ہے۔ ممکنہ طور پہ آنے والے دنوں میں ہمیں جسٹس منصور علی شاہ کی مزید جو پالیسیز ہیں اس پر بھی عمل درآمد ہوتا ہوا نظر آ سکتا ہے۔ جسٹس منصور علی شاہ عدلیہ کے اندر حساس اداروں اور آئی ایس آئی کی مداخلت کے سخت خلاف تھے، اور اسی وجہ سے جب لاہور ہائی کورٹ کے سابق چیف جسٹس اور سپریم کورٹ کے موجودہ جج ملک شہزاد احمد خان صاحب نے جو ہے وہ
جو ISI کی مداخلت تھی، جج محمد عباس جو سرگودا سے تعلق رکھتے تھے اور راولپنڈی کے ATC جج اعجاز آصف کے جو عدالتی امور تھے اس میں مداخلت کی گئی، تو انہوں نے اس پر سخت رد عمل دیا تھا، اور پھر دونوں ججز کے ساتھ ہونے والی خط و کتابت اور لاہور ہائی کورٹ کے انتظامی جج کی رپورٹ بھی اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز کے خط سے متعلق از خود نوٹس کیس کی سماعت کرنے والے بینچ کو بھجوائی تھیں، اور جب ان کو سپریم کورٹ ایلیویٹ کیا جا رہا تھا تو اس وقت بھی جسٹس منصور علی شاہ نے یہ کہا تھا کہ لاہور ہائی کورٹ میں ایک دبنگ جج کی ضرورت ہے، اور جسٹس ملک شہزاد احمد خان کے اندر وہ خوبیاں موجود ہیں، اور لاہور ہائی کورٹ کو بڑے عرصے کے بعد ایک دبنگ جج ملا ہے، اس لیے جسٹس ملک شہزاد احمد خان کو سپریم کورٹ فی الحال نہیں لانا چاہیے، بلکہ قاضی فائز عیسیٰ کی جب ریٹائرمنٹ ہوگی تو اس کے بعد پھر ان کو ممکنہ طور پہ سپریم کورٹ لانے کا کوئی فیصلہ کیا جانا چاہیے۔ لیکن قاضی فائز عیسیٰ نے ایک بار پھر حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کی سہولت کاری کرتے ہوئے اسٹیبلشمنٹ مخالف سمجھے جانے والے جج ملک شہزاد احمد خان کو لاہور سے اٹھا کر سپریم کورٹ ان کو ایلیویٹ کر دیا، اور اس طرح لاہور میں پنجاب میں ایک بار پھر حساس اداروں کو ISI کو ایک طرح سے کھلا میدان فراہم کیا گیا، اور یہ ساری سہولت کاری کرنے والا قاضی فائز عیسیٰ تھا۔ اور اس وقت بھی جسٹس منصور علی شاہ کے ہی کہنے پر جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز کا خط کا معاملہ تھا اس پر از خود نوٹس لیا گیا تھا، تو یہاں سے آپ جسٹس منصور علی شاہ کی سپریم کورٹ کے اندر موجودگی جو ہے وہ دیکھ سکتے ہیں۔ اور ویسے بھی سپریم کورٹ کے انتہائی جو معتبر ذرائع ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ قاضی فائز عیسیٰ کا جو پورا گروپ تھا اس کا اگر دماغ کہا جائے، اس کا مغز کہا جائے، ماسٹر مائنڈ کہا جائے، اور اس کا اگر CPU کہا جائے، جیسے کمپیوٹر کے اندر ہوتا ہے نا CPU جو پورے کمپیوٹر کو چلاتا ہے، تو یہ جسٹس منصور علی شاہ وہ دماغ تھے جو قاضی فائز عیسیٰ کے پورے گروپ کو چلا رہے تھے۔ تو ابھی بھی جسٹس منصور علی شاہ کا ہی دماغ ہمیں بظاہر نظر آتا ہے کہ شاید ان کو چیف جسٹس پاکستان تو نہیں بننے دیا گیا، لیکن ان کا دماغ، ان کی پالیسیاں اور ان کے سارے جو ان کی ایک انہوں نے عدلیہ کی بہتری کے لیے ایک پلاننگ کی ہوئی ہے، ان کی جو سفارشات ہیں اس پر موجودہ چیف جسٹس منو عمل کریں گے، جس سے ممکنہ طور پہ نہ صرف عدلیہ کے اندر حساس اداروں کی مداخلت کم ہوگی، بلکہ عدلیہ کی آزادی اور کھویا ہوا جو وقار بہا جو ساکھ ہے عوام کے اندر اس کو بھی ریسٹور کرنے میں، بحال کرنے میں مدد ملے گی۔ تو یہ انتہائی اہم اور اچھی پیش رفت ہے۔ دوسری اہم چیز کہ جب اجلاس ہو رہا تھا تو ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ سپریم کورٹ کے عملے کو ایک موقع پر باہر نکال دیا گیا، یعنی یہ جو اعلامیہ جاری کیا گیا کہ کیسز نمٹانے کے حوالے سے پالیسی بنائیں گے، بینچز زیادہ بنائیں گے، ججز سے سفارشات لی گئیں، جسٹس منصور علی شاہ کے جو کیس مینجمنٹ پلان تھا اس کے اوپر عمل درآمد کا فیصلہ کیا گیا، یہ میں نے شام کو ہی کہا تھا کہ یہ در حقیقت آئی واش ہے، اصل چیزیں کچھ اور ہیں، اصل معاملات کچھ اور ہیں، اور اب وہ حقائق آہستہ آہستہ سامنے آ رہے ہیں کہ جب یہ ساری چیزیں ڈسکس ہو گئیں کیسز کے حوالے سے، تو پھر سپریم کورٹ کا جو ججز کے جو ہوتے ہیں نا پرسنل سٹاف ہوتا ہے وہ اندر موجود تھا، ان کو باہر نکال دیا گیا۔ پھر جسٹس منصور علی شاہ کے درمیان اور ججز کے درمیان جو ویڈیو لنک کی سہولت قائم کرنے والا جو IT ڈپارٹمنٹ کے لوگ تھے ان کو بھی باہر نکال دیا گیا، اور پھر بند کمروں میں صرف ججز تھے، اور ججز نے وہاں پر کیا ڈسکشن کی یہ جو ہے وہ سمجھنے کے لیے کوئی راکٹ سائنس نہیں چاہیے۔ ابھی جیسا میں نے کہا کہ مزید تفصیلات آہستہ آہستہ آئیں گی، لیکن یہ بات طے ہے کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر قانون کیس کے حوالے سے مشاورت کھل کر کی گئی ہوگی۔ اس کے علاوہ جو عدلیہ کے اندر حساس اداروں کی مداخلت ہے، جو خاص طور پر 26ویں آئینی ترمیم کے ذریعے جیسے عدلیہ پر شب خون مارا گیا، اس حوالے سے بھی ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ تفصیلاً ممکنہ طور پہ گفتگو ہوئی ہوگی، لیکن ابھی جیسا میں نے کہا کہ ہم چیزوں کو کھوجنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن اس وقت جو ہاٹ قسم کے ٹاپکس ہیں، جو عدلیہ کو جو سب سے اہم اور بڑے مسائل اس وقت درپیش ہیں، وہ پریکٹس اینڈ پروسیجر ترمیمی آرڈیننس ہے، اور دوسرا 26ویں آئینی ترمیم ہے، اور پھر اس کے ذریعے عدلیہ کو اور خاص طور پر سپریم کورٹ کو کنٹرول کرنے کا جو ایک مسئلہ ہے وہ اس وقت سب سے اہم اور سب سے پریشان کن ہے سپریم کورٹ اور اس کے چیف جسٹس اور دیگر جج صاحبان کے لیے۔ تو ہم کوشش کر رہے ہیں کہ کل پرسوں تک یہ جیسے یہ انفارمیشن ہمارے پاس آئے گی وہ ہم ساری آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اس کے علاوہ ذرائع یہ بھی بتاتے ہیں کہ اس کیس جب یہ فل کورٹ اجلاس چل رہا تھا کہ سپریم کورٹ کے جو 2 ایڈ ہاک ججز ہیں جو قاضی فائز عیسیٰ کی باقیات ہیں، جن کو 25 لاکھ سے زائد ماہانہ تنخواہ پر اس وقت سپریم کورٹ پہ رکھا گیا ہے، جو اپنی سپریم کورٹ کی بطور سپریم کورٹ جج پینشن بھی وصول کر رہے ہیں، اور ساتھ ہی ایڈ ہاک جج ہونے کی وجہ سے سپریم کورٹ کے ریگولر جج کے برابر تنخواہ بھی لے رہے ہیں، اور اس طرح ایک ٹکٹ پر 2 مزے لیے جا رہے ہیں۔ ان ججز کو بھی ایجنڈا بھیجا گیا، لیکن جب یہ ججز شرکت کے لیے اجلاس میں شرکت کے لیے پہنچے تو ان کو اجلاس میں شرکت نہیں کرنے دی گئی، اور اس کی وجہ سے بہت زیادہ
डाउन है, बहुत ज़्यादा इनकी जो एक सेल्फ इस्टीम है उसको बहुत ज़्यादा डैमेज हुआ है और उसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा परेशान भी हैं। और ज़रा ये बताते हैं कि उनकी फीलिंग्स हर्ट हुई हैं। देखना अब ये है कि क्या वो इस्तीफ़ा देते हैं या नहीं। यानी जो लोग जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर का रास्ता रोकने, उनको दबाव में लाकर इस्तीफ़ा मांगने का मुतालबा कर रहे थे, अब उनकी अपनी दो विकटें यानी जस्टिस सरदार तारिक मसूद और जस्टिस मज़हर आलम मियां खेल मुमकिन तौर पे इस्तीफ़ा देने की पोजीशन में आ चुके हैं और इस हवाले से आने वाले दिनों में एक अहम पेशरफ्त भी हो सकती है। इसके साथ जस्टिस अमीनुद्दीन और जस्टिस नईम अख्तर अफगान के खिलाफ अगर कार्रवाई होती है और उनके खिलाफ जुडिशल काउंसिल कोई मामला इनिशिएट करती है, जैसे शिकायत पहले से मौजूद हैं, या जुडिशल काउंसिल किसी जज के मिसकंडक्ट की बुनियाद पर आज खुद नोटिस लेने का भी इख्तियार रखती है, तो इस मामले में जुडिशल काउंसिल इन दो जजेस के खिलाफ जब कार्रवाई का आगाज करेगी तो फिर इनके लिए भी जमीन गर्म होती हुई नजर आएगी। और फिर इनके बारे में भी अभी से ये क़यास आराइयाँ शुरू हो चुकी हैं कि क्या जस्टिस अमीनुद्दीन और जस्टिस नईम अफगान भी इस्तीफ़ा देंगे, क्योंकि इन दोनों जजेस ने दर हकीकत ना सिर्फ अपने हल्फ की खिलाफ वर्जी की है बल्कि साथ ही आईन पाकिस्तान की भी खिलाफ वर्जी की है, जिसके तहत सुप्रीम कोर्ट के फैसलों पर अमल दरामद करना हर रियासती इदारे पर फर्ज है। और साथ ही अगर आप अपने हल्फ की खिलाफ वर्जी करते हैं तो इसका मतलब यह है कि आप आइन की खिलाफ वर्जी कर रहे हैं, क्योंकि आपका हल्फ जज का हल्फ आइन पाकिस्तान में दिया गया है। तो जब आप आइन की खिलाफ वर्जी करेंगे तो फिर सिर्फ मिसकंडक्ट या जुडिशल काउंसिल की कार्रवाई नहीं, फिर साथ आर्टिकल 6 की तलवार भी आपकी गर्दन पर आ लटकती है। तो फिर अब देखना यह है कि ये जज साहबान भी अगर कोई कार्रवाई शुरू होती है तो क्या ये भी इस्तीफ़ा दे के भाग जाते हैं या फिर इन सारे मामलात का मुकाबला करते हैं और मंतकी अंजाम तक इन सब चीज़ों को लेकर जाते हैं। लेकिन ये बात यहाँ पर जहन में रखने वाली है कि अब इन सब जजेस के सर पर दस्त शफ़क़त रखने वाला काजी फ़ाइज़ ईसा, जो इन सब को साथ लेकर चलता था, जो इन दस्तखती जजेस को अपने लिए इस्तेमाल करता था, वो रिटायर हो चुका है। अब इन जजेस की किस्मत इनके अपने हाथ में है कि क्या ये तारीख की दुरुस्त सिमत में खड़े होते हैं या ये गलत सिमत पर खड़े होकर सुप्रीम कोर्ट और अपने चीफ जस्टिस के लिए मसाइल पैदा करते हैं और फिर इनके खिलाफ जुडिशल काउंसिल के तहत कार्रवाई करते हुए इनको ओहदों से बरतरफ किया जाता है। इस हवाले से जो भी अहम डेवलपमेंट्स होंगी वो आपके साथ शेयर करेंगे, लेकिन इस वक्त की जो तफसीलात हैं वो हुकूमत के लिए कोई उनको नेक शगुन करार नहीं दिया जा सकता। जैसे मैंने कहा कि इंस्टीट्यूशनल रिस्पांस, इदारा जाती रद्द अमल के हवाले से अब सुप्रीम कोर्ट से वाज़े इशारे मिलना शुरू हो चुके हैं। हम बड़ी जो है वो संजीदगी के साथ सुप्रीम कोर्ट के मामलात पर नज़र रखे हुए हैं। इस हवाले से जो भी अहम पेशरफ्त होगी इंशाल्लाह आपके साथ शेयर करेंगे। सईद बलोच को इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़।